बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि ऐसे 5 लोगों के साथ कभी भूलकर भी झगड़ा मत करना। और उसके साथ साथ हम ये भी बताएंगे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि 11 औरतें बेवफ़ा होती हैं। 3 औरतों से शादी नहीं करनी चाहिए और 3 लोग ऐसे हैं जिनकी दुआ कभी रद्द नहीं होती। तो इस मालूमाती वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ऐसे 5 लोगों के साथ कभी भूलकर भी झगड़ा नहीं करना, और अगर आप झगड़ा करोगे तो बर्बाद हो जाओगे। नंबर 1, कौम का सरदार। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, कभी भी कौम के सरदार से झगड़ा ना करना, क्योंकि कौम के सरदार के पीछे सारी कौम होती है। अगर आप सरदार के साथ झगड़ा करोगे तो अपनी ही ज़िल्लत और रुसवाई का सामान इकट्ठा करोगे, इसके अलावा आपको कुछ भी हासिल नहीं होगा। नंबर 2, किसी भी आलिम के साथ झगड़ा नहीं करना चाहिए, क्योंकि आलिम को अल्लाह ताला ने इल्म की सोझ बोझ अता फरमाई है। अगर आप उसके साथ झगड़ा करोगे और उसको सताओगे, अगर उसने बद्दुआ दे दी तो फिर आप बर्बाद हो जाओगे। इसलिए कभी किसी आलिम के साथ झगड़ा ना करना। नंबर 3, बच्चों के साथ भी कभी झगड़ा नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो तो बच्चे हैं और आप समझदार हो, तो समझदारी से काम लें। बच्चों से मोहब्बत करो और उनसे झगड़ा ना करो। नंबर 4, औरत के साथ भी कभी झगड़ा नहीं करना चाहिए, वो औरत अपनी हो या गैर की, औरत औरत ही होती है। और अगर आप औरत के साथ झगड़ा करोगे तो आप बर्बादी की तरफ चले जाओगे। नंबर 5, बदज़ुबान से। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, जो बुरा बोलता है और बात बात में गाली देता है, और जब एक बार बोलना शुरू कर दे तो चुप होने का नाम ही नहीं ले, तो ऐसे बदज़ुबान से भी कभी झगड़ा ना करना। नाज़रीन, वैसे तो हमें किसी के साथ भी झगड़ा नहीं करना चाहिए, मगर ये 5 तरह के लोग ऐसे हैं जिनसे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने भी मना फरमाया कि इन 5 तरह के लोगों से भूलकर भी झगड़ा नहीं करना चाहिए। नाज़रीन, इसके अलावा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, जिन औरतों में ये 11 निशानियाँ होती हैं वो बहुत ही बुरी होती हैं, और ऐसी औरतें हमेशा धोखा और नुकसान देती हैं। नंबर 1, पर्दा ना करने वाली औरत, यानी जो औरत बेपरवाह बाहर घूमती रहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब औरत नंगे सर और बेपरवाह बाहर घूमती है तो शैतान उसको झांक झांक कर देखता है। नंबर 2, शोहर की नाफरमानी करने वाली औरत, यानी जो औरत अपने शोहर की इज़्ज़त ना करे और हर वक्त उसकी नाशुक्री करे, ऐसी औरत भी बेवफा होती है। नंबर 3, बदज़ुबान औरत, यानी कि जो हमेशा बुरी ही बातें बोलती हो और ऐसी बातें बोलती हो जिससे उसके शोहर को तकलीफ़ पहुंचती हो, परेशानी पहुंचती हो, या उसकी ज़ुबान से लोग डरते हों कि कहीं ये हमें बुरा ना कह दे। नंबर 4, बालों को खुला रखने वाली औरत। नाज़रीन, याद रखें कि बालों को खुला रखना भी क़यामत की एक निशानी है, और ऐसी औरत जो बालों को खुला रखती है वो बहुत ही बुरी आदतों की मालिक होती है। नंबर 5, अपने आप को सबसे ज़्यादा अक्लमंद समझने वाली औरत। नाज़रीन, मर्द हो या औरत, जो अपने आप को अक्लमंद समझे वो सबसे बुरा बेवकूफ़ होता है। नंबर 6, ज़्यादा बोलने वाली औरत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि सबसे ज़्यादा औरतें जहन्नुम में ज़ुबान की वजह से ही जाएंगी, यानी जो सब से ज़्यादा ज़ुबान चलाए वो औरत कभी भी दूसरे का भला नहीं सोचेगी। नंबर 7, ज़्यादा सोने वाली औरत भी बुरी होती है। नंबर 8, चीख कर बोलने वाली औरत, यानी जो औरत हमेशा बुलंद आवाज़ से बात करे,
کبھی بھی نرم اور نیچی آواز میں بات نہ کرے۔ نمبر 9، باریک کپڑے پہننے والی عورت۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ جب قیامت برپا ہوگی تو اس سے پہلے عورت ایسا لباس پہنے گی جس سے اس کا جسم ظاہر ہونے لگے گا۔ نمبر 10، پیٹھ پیچھے برائی کرنے والی عورت۔ برائی کرنا تو ویسے بھی حرام ہے، لیکن اگر عورت شوہر کی برائی کرتی ہے تو وہ بہت بڑے گناہ کی مرتکب ہوتی ہے، کیونکہ شوہر ساری ذمہ داری اٹھاتا ہے تو اس کے باوجود بھی عورت شوہر کی برائی کرے تو بہت ہی بری بات ہے۔ نمبر 11، زیادہ گھومنے پھرنے والی عورت، یعنی کہ جو عورت کھلے عام بازاروں میں گھومے اور بغیر کسی کام کے یوں ہی سڑکوں پر چلتی رہے تو ایسی عورت بھی بری ہوتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، 3 عورتوں سے شادی نہیں کرنی چاہیے۔ ناظرین، ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا اور اس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ سوال کیا کہ یا علی، ہم اپنی یا کسی کی بھی شادی کے وقت سب سے بہترین عورت کا انتخاب کیسے کریں؟ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، شادی کرتے وقت یہ دیکھ لینا کہ لڑکی میں یہ 3 عیب تو نہیں، ورنہ آپ کی زندگی برباد ہو جائے گی اور زندگی کا چین اور سکون ختم ہو جائے گا۔ تو اس شخص نے سوال کیا، یا علی، وہ 3 عیب کون سے ہیں؟ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، نمبر 1، جو عورت اپنے وقت کی قدر نہیں کرتی، کیونکہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، اللہ پاک نے انسان کی عزت، دولت اور شہرت، مالداری اور خوشحالی سب کچھ انسان کے وقت میں پوشیدہ رکھا ہے، اور جو عورت اپنے وقت کی ہی قدر نہیں کرتی تو اللہ تعالیٰ اس کے گھر سے یہ ساری نعمتیں چھین لیتا ہے، اور ایسی عورت اپنے شوہر کی بھی قدر نہیں کرتی ہے۔ نمبر 2، جو عورت جھوٹ بولتی ہو، کیونکہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ ہر گناہ کی شروعات جھوٹ سے ہوتی ہے، اور جس عورت کے اندر جھوٹ بولنے کی عادت ہو وہ اپنے شوہر کے سامنے بھی ہمیشہ جھوٹ بولتی رہے گی، اور اس طرح جھوٹ کی بنیاد پر وہ گھر کیسے بنائے گی، اور اس طرح وہ اپنی زندگی کو تباہ و برباد کر لے گی۔ نمبر 3، وہ عورت جو اپنے علاوہ دوسرے مرد اور عورت کو حقیر سمجھے، ان کی عزت نہ کرے، ان کو ذلیل کرتی رہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے سے افضل اور اعلیٰ انسان کی تو ہر کوئی عزت کرتا ہے، لیکن سب سے اچھا انسان وہ ہے جو اپنے سے کمزور لوگوں کی عزت کرتا رہے، کیونکہ جو عورت لوگوں کو حقیر سمجھتی ہے، ان کی عزت نہیں کرتی، تو وہ شادی کے بعد بھی اپنے شوہر کی کبھی بھی عزت نہیں کرے گی، جس کی وجہ سے وہ کبھی بھی اپنا گھر نہیں بسا پائے گی۔ ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 لوگوں کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ ناظرین، ویسے تو ہر مسلمان کی دعا قبول ہوتی ہے، اگر مسلمان کسی غلط چیز کی دعا نہ کر رہا ہو۔ اللہ پاک کے کچھ ایسے بندے ہوتے ہیں جن کی دعا وہ کبھی رد نہیں کرتا۔ سنن ابو داؤد کی ایک روایت ہے کہ 3 بندے ایسے ہیں جن کی قبولیت میں کوئی شک نہیں ہوتا۔ نمبر 1، مظلوم کی دعا۔ مظلوم اگر کوئی دعا یا بد دعا کرے تو اللہ اس سے ضرور قبول کرتا ہے، اس لیے کسی کے اوپر ظلم نہیں کرنا چاہیے۔ ظلم کے موقع پر مظلوم کے منہ سے کچھ نکل گیا اور اللہ پاک نے اسے قبول کر لیا تو پھر اس ظلم کا معاملہ قدرت کے حوالے ہو جاتا ہے۔ نمبر 2، مسافر کی دعا۔ اگر بندہ اچھے کام کے لیے سفر کر رہا ہو تو یقیناً اس کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے، خصوص دین کے لیے سفر کر رہا ہو۔ نمبر 3، ماں باپ کی دعا اولاد کے لیے کبھی رد نہیں ہوتی۔ ماں باپ کی دعا کا خصوصاً ذکر کیا گیا ہے۔ ماں باپ کی دعا اولاد کے لیے
کبھی بھی رد نہیں ہوتی ہے، ضرور قبول ہوتی ہے۔ تو ناظرین، یہ 3 لوگ وہ ہیں جن کی دعا کبھی بھی رد نہیں ہوتی۔ اللہ پاک ان کی دعا کو ضرور قبول فرماتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے۔ اللہ پاک میری اور آپ کی بخشش فرمائے، آمین۔ ناظرین، کومنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ۔